أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. ہر قسم کی حمد و ثنا تعریف و کبریائی عزت و شان اللہ ملک العلام ذو الجلال والاکرام کی بابرکت ذات کے لیے خاص ہے، واللہ کے جس کی نہ ابتدا ہے جس کی نہ انتہا ہے، اکیلا و تنہا ساری کائنات کو پالنے والا، حاجت روا، مشکل کشا، غریب نواز، گنج بخش، داتا و دستگیر اور حی اللہ یموت ہے. اللہ سبحانہ و تعالیٰ کی اس مختصر سی تعریف کے بعد انگرت تعداد بے حد و حساب درود و سلام امام الکل، ختم الرسل، امام اعظم، پیغمبر اعظم، امام شریعت، رہبر شریعت، امامنا فی الدنیا و امامنا فی الآخرہ و امامنا فی الجنہ، ساری کائنات کے سردار، میرے اور آپ کے دلوں کی رونق اور بہار، جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی ذات گرامی پر رحمت و بخشش کی دعا تمام صحابہ کرام و صحابیات، اہل بیت، تابعین اعظام، اولیاء کرام، بزرگان دین، رحمہم اللہ علیہم اجمعین کے لیے. قابل احترام معزز سامعین کرام اور انتہائی احتراموں کے لائق میری معززات اسلامی ماؤں بہنوں، اللہ رب العزت کا جتنا بھی شکر ادا کیا جائے وہ کم ہے کہ صلی احکم الحاکمین نے ہمیں رمضان کا بیشتر حصہ گزارنے کی توفیق عنایت فرمائی ہے. لیکن یہاں پر ایک چیز بڑی قابل غور ہے جس کی طرف آج انشاءاللہ العزیز میں اپنی بھی توجہ مبذول کروانا چاہتا ہوں اور آپ بھائیوں کی، بہنوں کی بھی. وہ یہ ہے کہ اب تک ہم نے رمضان کا جتنا بھی عرصہ، جتنے بھی دن گزارے ہیں، اس میں ہم سب نے اپنا جائزہ لینا ہے کہ ہم اس سے کہاں تک مستفید ہوئے ہیں. ہم نے رمضان میں، یہ آخری رمضان کا جمعہ ہے، اب تک رمضان سے کتنا استفادہ کیا ہے؟ کہیں ایسا تو نہیں ہے کہ ہمارے اعمال اللہ کی بارگاہ کے اندر، نعوذ باللہ، اللہ محفوظ فرمائے، یہ سوچ ضرور ہونی چاہیے. کہیں ایسا تو نہیں کہ گرد و غبار کتنا اعمال کو اڑا دیا گیا ہے؟ یہ میرا روزے رکھنا، ہم سب کا روزے رکھنا، تراویح پڑھنا، قرآن کی تلاوت، دیگر عبادات اللہ کی بارگاہ میں قبول ہوئی بھی ہیں یا نہیں ہوئی، ان چیزوں کا ہم نے، ہر ایک نے اپنے آپ محاسبہ کرنا. بے شک کہ اس کا حقیقی علم میرے اللہ کے پاس ہے، لیکن کفا بنفسک الیوم علیک حسیبہ، انسان اپنے آپ کا جائزہ لینے کے لیے خود بھی کافی ہوتا ہے. اس کو خود کو معلوم ہوتا ہے کہ وہ کتنے پانی میں ہے. ہم سب کو اپنا اپنا معلوم ہے کہ ہم نے رمضان میں کتنی عبادتیں کی ہیں، کیا کچھ کیا ہے، کیا کچھ نہیں کیا، اور ان عبادات کا ہمارے زندگی میں کیا اثر نظر آ رہا ہے. وہ عبادات کہ اللہ کی بارگاہ کے اندر قبول ہو رہی ہیں یا نہیں ہو رہی، یہ فکر ہونا بڑا ضروری ہے. حضرت علی رضی اللہ عنہ کے بارے میں آتا ہے کو رمضان المبارک کے آخری دن فرمایا کرتے تھے، اے کاش کہ ہمیں معلوم ہو کہ کن کا رمضان کا عبادتیں کرنا قبول ہوا ہے تاکہ ہم اس کو جا کر مبارکباد دے دیں، اور وہ کون لوگ ہیں کہ جو رمضان کی سعادتوں برکتوں سے محروم ہوئے ہیں، ہم جا کر اس کے پاس تعزیت کر لیں، افسوس کر لیں. آج ہماری بھی یہی سوچ ہونی چاہیے
گویا کہ رمضان استغفار کا مہینہ، اللہ سے توبہ کرنے کا مہینہ، یہ اللہ تبارک و تعالیٰ نے سارے موقع ہم سب کو عنایت فرمائے ہیں کیا ہم نے واقعی اللہ سے معافیاں تلافیاں کر لی ہیں کیا واقعی، اور یہ بات بھی یاد رکھیں کہ اللہ کے ہاں مقدار سے زیادہ اخلاص کام آتا ہے. اگر کوئی کم عبادت بھی کر سکا ہے لیکن اس میں اخلاص ہے، وہ گناہوں سے اپنا آپ کو بچاتا رہا ہے، تب بھی انشاءاللہ العزیز وہ شخص کامیاب ہے. اور آج کے 27ویں پارے کے حوالے سے شیخ محترم فرما رہے تھے کہ اگر کوئی نوجوان ایسے ہیں جو عبادت نہیں کر پاتے، نوجوانوں کے بارے میں انہوں نے خاص بات کہی، ہیں نوجوان لیکن ٹانگوں میں ایمان نہیں ہے، اگر وہ عبادت نہیں کر پاتے تو بھائی ایسا کرو، رات تاک ہے یا نہیں ہے تم سو جایا کرو، تمہارا سونا بھی اللہ عبادت بنا دے گا. کیوں؟ وہ اس وجہ سے کہ نوجوانوں کی اکثریت راتوں کو اللہ کی نافرمانی میں گزار دیتی ہے، نہ رمضان کا خیال، نہ آخری عشرے کا خیال، اور نہ آخری عشرے کی تاک راتوں کا خیال. وہی اسی طریقے کے ساتھ سیریل چل رہے ہیں، ڈرامے چل رہے ہیں، یہ سب کچھ اللہ کی بغاوت کے کام ہو رہے ہیں. اس لیے شیخ نے فرمایا کہ اس سے بہتر ہے کہ تو گناہ کرے، اس سے بہتر ہے کہ تو اگر عبادت بھی نہیں کر سکتا تو گناہ بھی نہ کر، سو جایا کر. اللہ مجھے اور آپ کو صحیح معنوں میں اپنی عبادت کرنے کی توفیق نصیب فرمائے. ہم دنیا کے بارے میں، دنیا کے کاروبار کے بارے میں اچھی طرح سے واقف ہیں کہ کاروبار کرنے سے ہمیں کیسے نفع ہوگا، کیسے نقصان ہوگا، اور ہم فقتاً فوقتاً اپنا حساب بھی کرتے رہتے ہیں. کم از کم سال بعد ہم یہ نکالتے ہیں کہ ہم نے اپنی دکان میں، اپنے کاروبار میں کتنا لگایا تھا اور ہمیں اس کا فائدہ کتنا ہوا ہے. اور کاروباری لوگ یہ بات اچھی طرح جانتے ہیں کہ اگر فقتاً فوقتاً اپنے کاروبار کا احتساب نہ کیا جائے تو بعض دفعہ ایسا بھی ہوتا ہے کہ جب انسان زیادہ دیر تک بعد اپنے کاروبار کا حساب لگاتا ہے تو پتہ چلتا ہے کہ فائدے کے بجائے انسان نقصان میں اور خسارے میں ہی جا رہا تھا. 1 لاکھ کا نقصان ہو گیا، 2 لاکھ کا نقصان ہو گیا، 3 لاکھ کا نقصان ہو گیا. اب پچھتاتا ہے کہ اگر میں ساتھ ساتھ اپنے کاروبار کو چیک کرتا رہتا، دیکھتا رہتا، حساب و کتاب کرتا رہتا، محاسبہ کرتا رہتا کہ کتنا کمایا ہے، کتنا کھپایا ہے، تو آج یہ نوبت نہ آتی. اور اس کا نقصان اس قدر انسان اپنے دماغ میں سوار کر لیتا ہے. کئی ایسے ہوتے ہیں کہ جو اس وجہ سے خودکشی تک بھی کر لیتے ہیں کہ ہمیں اتنا بڑا نقصان ہو گیا، اتنا بڑا صدمہ پہنچ گیا. کئی ذہنی پاگل ہو جاتے ہیں، ذہنی صدمے برداشت نہیں کر پاتے، مجنوع بن جاتے ہیں کہ اتنا بڑا حادثہ، اتنا بڑا نقصان کس وجہ سے، کہ محاسبہ نہیں کیا تھا. یہ دنیا کی زندگی کے اندر اللہ نے رمضان عطا کیا، اگر اس کا محاسبہ نہیں کریں گے تو یاد رکھیے کہ کاروبار کے نقصان سے صرف موت ہوتی ہے، لیکن اگر ہم نے اپنے دین کا، اپنے رمضان کا، اس 30 دنوں کا ہم نے اپنا محاسبہ نہ کیا تو کل قیامت کے دن الاعاذ اللہ، اللہ ہم سب کو محفوظ فرمائے، جہنم ہی ٹھکانا ہے، جو بہت برا ٹھکانا ہے. اللہ تعالی ہم سب کو محفوظ فرمائے. اسی لیے اللہ رب العزت ہمیں ڈراتے ہوئے فرماتے ہیں یا ایھا الذین آمنوا اتقوا اللہ، اے ایمان کے دعوے دارو اللہ سے ڈرو. کتنا کتنا ڈر ہے؟ حق کا تقاتی، جہاں جتنا اللہ سے ڈرنے کا حق ہے. اور اللہ سے ڈرنے کا حق کیا ہے؟ ولا تموتن الا وانتم مسلمون، کہ تمہاری موت فرما برداری والی ہونی چاہیے، زندگی کے آخری سانس تک اللہ کی فرما برداری کرتے ہوئے مرنا. اللہ ہمیں یہ خوش نصیب موت نصیب فرمائے. میرے بھائیوں، ہمیں اپنی خطائیوں کا، کمیوں کا جائزہ ضرور لینا ہے.
اللہ تعالیٰ قرآن میں فرماتے ہیں وَلَوْ أَنَّ لِلَّذِينَ ظَلَمُوا مَا فِي الْأَرْضِ جَمِيعًا مِثْلَهُ مَعَهُ لَافْتَدَوْا بِهِ مِنْ سُوءِ الْعَذَابِ يَوْمَ الْقِيَامَةِ وَبَدَا لَهُمْ مِنَ اللَّهِ مَا لَمْ يَكُونُوا يَحْتَسِبُونَ، کہ اگر ان ظالموں کے پاس زمین کی ساری دولت موجود ہو اور اس زمین کی ساری دولت سے زیادہ دولت بھی موجود ہو تو وہ روز قیامت یہ ساری زمین اور اس سے بڑھ کر بھی اللہ کے راستے میں دینے کے لیے تیار ہو جائیں گے کہ اللہ بیوی لے لے، بچے لے لے، آج ان بچوں کے لیے حلال و حرام کی تمیز نہیں ہے نا، آج جس بیوی کی ناجائز فرمائشیں پورے کرنے کے لیے انسان بعض دفعہ حرام کاروبار میں پڑ جاتا ہے، کہ قیامت کو کیا کہے گا، اللہ مجھے بیوی کی پرواہ نہیں ہے، اللہ جن کے لیے ساری زندگی کھپائی ہے، نہ جوانی کا خیال کیا نہ صحت کا خیال کیا، بخار کی حالت میں ہوا کرتا تھا، میں نے دیکھے ہیں ایسے باپ، بخار کی حالت ہے، تیز بخار ہے، اٹھ نہیں پاتے، لیکن بچوں کی زندگی کے مستقبل کے لیے، اپنے بچوں کو بڑا انسان بنانے کے لیے یہ تیز بخار کی حالت میں بھی کاروبار پر نوکریوں پر جاتے ہیں، ایسے والدین دیکھے والے دیکھے ہیں کہ جو لوگوں کے طنز برداشت کرتے ہیں، لوگوں کی گالیاں برداشت کرتے ہیں، کس وجہ سے، کہ میرے بچے کو اس کے حلال مل جائے، میرا بچے کا مستقبل بن جائے، میرا بچہ پڑھ لکھ کر ایک اچھا انسان بن جائے، کاش کہ اس کے ساتھ ساتھ یہ بھی سوچ لیا ہوتا کہ میرا بچہ کل قیامت کے دن میرے لیے صدقہ جاریہ بن جائے، یہ ساری دنیا کی دولت دینے کے لیے تیار ہو جائے گا کہ اللہ یہ سب کچھ فدیہ میں لے لے لیکن آج مجھے چھوڑ دے، لیکن اس وقت ایسا نہیں ہوگا، وَاتَّقُوا يَوْمَ لَا تَجْزِي نَفْسٌ عَن نَفْسٍ شَيْئًا وَلَا يُقْبَلُ مِنْهَا، وہاں کوئی نفس کسی نفس کے کام نہیں آئے گا، کسی کی سفارش قبول نہیں کی جائے گی، کسی سے کوئی روپیہ پیسہ لے کر اس کو معاف نہیں کیا جائے گا، اس لیے دنیا کے اندر آج ہم نے اپنا محاسبہ کرنا ہے، وَقَدِمْنَا إِلَى مَا عَمِلُوا من عمل فجعلناه هباء منثورا، قیامت کے دن کئی ایسے بدبخت بھی اللہ کے سامنے پیش کیے جائیں گے کہ جن کے اعمال دیکھنے میں تو بہت ہوں گے، نمازی، پرہیزی، تراویحیں پڑھنے والے، قیام کرنے والے، ساری افطاریاں کرنے والے، لیکن اللہ کے ہاں جب آئیں گے تو ان کے اعمال کو جس طرح دھول ہوتی ہے، گرد و غبار ہوتا ہے، اللہ فرماتے ہباء منثورا، پھونک مار کے اڑا دیا جائے گا۔ آج میں نے بھی سوچنا ہے رمضان کے ان آخری لمحات میں ہم سب نے یہ سوچنا ہے کہ کہیں ہمارے اعمال ایسے تو نہ ہو جائے کہ قیامت کے دن ہماری اس طرح سے بھوک مار کے اڑا دیا جائے، اور امام کائنات صلی اللہ علیہ وسلم نے بھی اپنی ایک صحیح حدیث کے اندر بیان فرمایا، ابن ماجہ کی حدیث ہے، قیامت کے دن کئی لوگ ایسے ہوں گے کہ جن کے اعمال تہامہ پہاڑ کی بلندیوں جتنے ہوں گے، اتنے اعمال، لیکن سوال یہ ہے کہ اتنے بڑے اعمال پھر فکر کس چیز کی، اتنے زیادہ اعمال فکر کس چیز کی، فکر اسی چیز کی ہے کہ اتنے زیادہ اعمال کرنے کے بعد، اتنا وسیع کاروبار کرنے کے بعد اس نے اپنا حساب و کتاب سیٹ نہیں کیا تھا۔ میرے بھائیوں، دنیا میں تو ہم سمجھدار ہیں کہ کاروبار جتنا بڑا ہوگا، جتنا بزنس زیادہ پھیلے گا، اس پر محنت زیادہ ہوگی، اس کا حساب رکھنے کے لیے زیادہ ہمیں وقت درکار ہوگا، لیکن بڑی بڑی نیکیاں، رمضان جیسی نیکیاں، رمضان کے اندر قیام جیسی نیکیاں، کہ جس نے رمضان کے اندر قیام کیا اللہ تبارک و تعالیٰ اس کی زندگی کے سارے گناہوں کو معاف فرما دیتے ہیں، جس نے ایمان اور ثواب کی ایمان کی حالت میں ثواب کی نیت سے رمضان کے روزے رکھے اللہ اس کے گزشتہ گناہ معاف فرما دیتے ہیں، جو لیلۃ القدر کے اندر قیام کرتا ہے اللہ اس کی زندگی کے میں پچھلے گناہ معاف فرما دیتے ہیں، اور مسند احمد کی ایک حدیث میں نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ جو امام کے ساتھ نماز شروع کرتا ہے اور امام کے ساتھ ہی فارغ ہوتا ہے، امام نے تراویح شروع کی، جماعت فرض نماز شروع کی، فرض نماز امام کے ساتھ پڑھی، اس کے بعد تراویح شروع ہوئی، تراویح امام کے ساتھ پڑھی، وتر امام کے ساتھ پڑھے، امام کے ساتھ شروع کیا، امام کے ساتھ اختتام کیا، اب یہ اپنے گھروں کو چلا گیا، جا کے اس نے کوئی عبادت نہیں کی، اس نے کوئی اور لمبے وظیفے نہیں پڑھے، یہ سو گیا، فرمایا اس کا سونا ساری رات اللہ تبارک و تعالیٰ ثواب لکھ دیتے ہیں، کس کے لیے فضیلت ہے،
جو رمضان میں جو قیام کرتا ہے وہ امام کے ساتھ ہی کرتا ہے، امام کے ساتھ ہی فارغ ہوتا ہے. اس حوالے سے بہت سے سوال اٹھتے ہیں، خیر میں اپنے موضوع کی طرف رہنا چاہتا ہوں. تو ہمیں اتنے بڑے بڑے اعمال کرنے کے بعد اتنی فکر ہونی چاہیے کہ کہیں ایسا نہ ہو کہ وہ گرد و غبار کی طرح اڑا دیے جائیں. تہامہ جیسے پہاڑ جیسے اعمال. اس بات کو سننے کے بعد صحابی اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے سوال کرتے ہیں، کہتے ہیں اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم ذرا ان کی وضاحت تو فرما دیجئے کہ اتنے بڑے اعمال ہوں گے لیکن ان کے اعمالوں کو اڑا دیا جائے گا دھول کی طرح، یہ کیسے لوگ ہوں گے؟ صحابہ کو فکر ہوا کرتی تھی کہ اللہ کے نبی ہمیں بتائیے کہیں لا علمی میں ہم سے کوئی ایسے گناہ سرزد نہ ہو جائے کہ نیکیے کرنے کے باوجود بھی عاملۃ الناصبۃ تصلی نارن حامیہ. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا جان لو وہ تمہارے ہی بھائی ہیں اور تمہاری قوم میں سے ہی ہیں، ایسا نہیں ہے کہ وہ کلمہ گو نہیں ہے، ایسا نہیں ہے کہ وہ تمہارے ساتھ اٹھتے بیٹھنے والے نہیں ہیں، تمہارے ساتھ روزے رکھنے والے قیام کرنے والے نہیں، ایسا نہیں ہے، جان لو وہ تمہارے ہی بھائی ہیں، یعنی کہ مسلمان ہیں، کلمہ گو ہیں. لیکن اس کے باوجود کیا ہوگا؟ وہ رات کو اسی طرح عبادت کرتے ہوں گے جس طرح تم عبادت کرتے ہو، لیکن یہاں تو عبادت ہوگی، ان کا ظاہر کچھ ہوگا، باطن کچھ ہوگا. یہاں نمازیں ادا کرتے ہیں، وہاں جا کے اللہ کی نافرمانی کرتے ہیں. یہاں نمازیں پڑھتے ہیں، وہاں جا کے فحش اور لغویات دیکھتے ہیں. یہاں پر متقی ہیں، پرہیزگار ہیں، باہر جا کر یہاں کہتے ہیں ہدن الصراط المستقیم، باہر جا کے یہ علی مشکل کشا کے نعرے لگا دیتے ہیں. یہ ساری چیزیں اس میں شامل ہیں. فرمایا کہ جن کی جو تنہائیاں ہوں گی وہ پاک نہیں ہوں گی. اور میرے محترم بھائی اپنی تنہائیوں کو پاک کیجیے. یہ اعمال رمضان کے تب ہی کام آئیں گے، یہ رمضان کا مہینہ تب ہی آپ کے لیے سعادت بھرا بنے گا جب ہماری تنہائیاں پاک ہوں گی. وہ بد نصیب لوگ ہوں گے کہ جن کے عمل تہامہ پہاڑ جتنے تو ہوں گے لیکن تنہائیاں پاک نہیں ہوں گی. تنہائیاں پاک نہ ہونے کی وجہ سے قیامت کے دن اللہ تعالیٰ پھونک مار کے گناہ ان کے اعمال کو، ان کی نیکیوں کو برباد کر دیں گے. ذرا منظر کو سوچو تو صحیح. پورا سال جس کاروبار کے لیے آپ نے دن رات ایک کیا ہو، آخر میں جب پتہ چلتا ہے کہ لاکھوں کروڑوں کا نقصان ہو گیا اتنی محنت کے بعد، اس کے بعد انسان کے دل پہ کیا بیتتی ہے؟ آج ہمیں یہ غور کرنی ہے. ان الذین آمنوا وعملوا الصالحات سیجعل لهم الرحمن ودا. یقیناً جو لوگ ایمان لاتے ہیں اور عمل صالح کرتے ہیں تو جن کے یہ اعمال عمل صالح اچھے ہوتے ہیں، تنہائیوں میں بھی ہوتے ہیں اور سب کے سامنے بھی ہوتے ہیں، یہ لوگ رحمان کے قریب ہوتے ہیں. جن کی تنہائیاں بھی پاک ہوں وہ اللہ کے قریب ہو جاتے ہیں. اسی طرح ایک اور علامت کہ ہمارے اعمال اللہ کی بارگاہ میں قبول ہو رہے ہیں یا نہیں، یہ کچھ علامتیں ہیں جو آج میں آپ کو بتا رہا ہوں، فکر کرنی ہے ہم نے. ان علامتوں سے ایک علامت یہ ہے والذین یؤتون ما آتوا وقلوبهم وجلۃ انہم الی ربہم راجعون. وہ لوگ جو کچھ بھی دیتے ہیں اللہ کے راستے میں خرچ کرتے ہیں، اللہ کے راستے میں دے دیتے ہیں، اللہ کے راستے میں اپنا وقت بھی دیتے ہیں، مال بھی دیتے ہیں، صحت بھی دیتے ہیں، توانائی بھی دیتے ہیں، صلاحیتیں بھی دیتے ہیں، سب کچھ کرنے کے بعد پھر ان کا حال کیا ہوتا ہے؟ گاہے بگاہے پھر اللہ تعالیٰ سے ڈرتے بھی رہتے ہیں کہ اللہ جو میں نے یہ نیکی کی ہیں، جو صلاحیتیں خرچ کی ہیں، جو اپنا وقت خرچ کیا ہے، یہ جو میں نے جتنی بھی عبادتیں کی ہیں چھپ کر کی ہیں یا سب کے سامنے کی ہیں، اللہ جتنی بھی عبادتیں کی ہیں ان عبادتوں کو قبول فرما لے. اگر میرا اور آپ کا بھی طرز عمل یہی ہے کہ عبادتیں کرنے کے بعد ہم اپنے آپ کو بہت بڑا متقی پرہیزگار سمجھنے نہیں لگ گئے، ہم اگر عبادتیں کرنے کے بعد ڈر رہے ہیں، خوف زدہ ہیں کہ کہیں ہماری عبادتیں ضائع نہ کر دی جائیں، اڑا نہ دی جائیں، تو پھر یقین کیجئے یہ علامت ہے اس بات کی کہ میرے اور آپ کے اعمال انشاءاللہ کے ہاں قبول ہوں گے. امی عائشہ رضی اللہ تعالی عنہا نے اس آیت کو نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے سنا، سوال کیا اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم یہ اعمال تو کرتے ہیں لیکن ڈرتے کیوں ہیں؟ پھر اعمال تو نیک ہی کرتے ہیں اور ڈرتے کیوں ہیں؟
کیا وہ چور ہوں گے؟ وہ شرابی ہوں گے؟ وہ زانی ہوں گے جو ڈرتے ہوں گے؟ آج ہمیں چوروں سے نفرت ہے، ہمیں زانیوں سے نفرت ہے، ہمیں شرابیوں سے نفرت ہے، ہونی چاہیے، لیکن یہاں معاملہ کیسا ہے؟ اس سے بھی زیادہ سنگین. فرمایا اے صدیق کی بیٹی، صدیق کا کہہ رہا تم عائشہ رضی اللہ تعالی عنہا سے فرمایا کہ وہ لوگ روزے بھی رکھتے ہوں گے، نمازیں بھی پڑھتے ہوں گے، اللہ کے راستے میں وافر مقدار سے خرچ بھی کرتے ہوں گے، وہ بھلائیوں کے کاموں میں آگے بڑھ چڑھ کے حصہ لینے والے ہوں گے، لیکن ڈرتے اس بات سے ہوں گے کہ کہیں اللہ تبارک و تعالیٰ نے ان کے اعمال کو برباد نہ کر دیا. اگر میری بھی یہی سوچ ہے، اگر آپ کی بھی یہی سوچ ہے، اور ایک مسلمان کا طرز عمل ہونا ہی نہیں چاہیے کہ وہ نیکی کرنے کے بعد پھر اپنے ان اعمال کی فکر کرے، اپنے زندگی میں سے ان اعمالوں کو نکالنے کی کوشش کرے جو اعمال برباد کر دیے جاتے ہیں. میرے بھائیوں، قیامت کے دن صرف میرے اور آپ کے روزوں کا، تراویوں کا یا دیگر یہ جو عبادات ہیں انہی کا حساب نہیں ہے. یاد رکھیے، اور بھی بہت سے ایسے حساب ہیں جو اللہ کو ہم نے دینے ہیں، اللہ نے ہم سے سوال کرنے ہیں، ان کی تیاری کرنی ہے، اپنے اعمال کی فکر کرنی ہے، جانچتے رہنا ہے، پرکھتے رہنا ہے، فقتاً فوقتاً یہ جائزہ لیتے رہنا ہے کہ میرے جو اعمال ہیں کہیں برباد نہ ہو رہے ہوں. اس کی نشانی ایک میں نے یہ بتا دی کہ عبادت میں دل لگتا، عبادت میں نہ بندے کی چاہتے نہ چاہتے ہوئے رغبت ہو جاتی ہے. اگر ہم رمضان کے جانے کے بعد بے نمازی ہو گئے، اگر ہم رمضان کے جانے کے بعد چھوڑی برائیوں پر واپس آ گئے، تو یہ خطرے کی بات ہے، یہ خطرے کی بات ہے. ہم رمضان میں عبادتیں کرتے تھے، مانتا ہوں کہ نوافل عبادت زیادہ تھی، لیکن چلو کم از کم رمضان کے جانے کے بعد فرائض کی پابندی تو رہے. اگر فرائض کی پابندی بھی رہی، فرائض کی فکر بھی رہی، تو سمجھ لیجئے انشاءاللہ آپ کے روز قیام یہ عبادتیں اللہ نے قبول کر لی. لیکن چاند رات کو ہی اگر سارا کچھ ملیا میٹ ہو جائے، جوان بیٹھا ہو اس انتظار میں عید کا چاند نظر آئے اور میں اپنی داڑھی کو مڈوا دوں، اس سنت کو ختم کر دوں جو نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے پوری زندگی جس کو چھیڑا نہیں کاٹا نہیں، اس سنت کو میں ذبح کر دوں. وہ بیٹھا ہو اس انتظار میں کہ چاند رات نظر آئے، میں بازاروں کے اندر بنی ہوئی زینت لڑکیوں کو ان کو دیکھوں. وہ بازاروں میں کئی واش لڑکے اسی وجہ سے جاتے ہیں، تو پھر سمجھ لے تیرے رمضان کی عبادتیں کسی کام کی نہیں ہے. میرے بھائیوں، زندگی میں اللہ نے آخری موقع دیا ہے، شاید ہو سکتا ہے اگر رمضان ملے نہ ملے، اس آخری ایام میں اپنی فکر کیجئے. سنیں دارمی کی حدیث سماعت فرمائے. آج ہم سمجھتے ہیں بس عبادتیں کر لی، نماز روزے کر لی، ہم بڑے حاجی ہیں، یہاں پر اور بھی حساب ہیں. امام کائنات صلی اللہ علیہ وسلم اس کائنات کی عظیم ہستی، سنن دارمی میں آتا ہے کہ ایک قافلے میں اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم اونٹ پر سوار جا رہے تھے. سننے کی بات ہے اور 100% کان لگا کر توجہ کر کے سننے کی بات ہے، یہ امام کائنات کی بات ہو رہی ہے. میرے لفظوں پر غور کرنا، جو معصوم انیل خطا ہیں سواری پہ جا رہے ہیں، صحابی پیچھے آ رہے ہیں، ایک صحابی کے دل کے اندر خواہش ظاہر ہوئی کہ میری سواری تو تیز ہے، میں اپنی سواری کو بھگا کر اپنی سواری نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی سواری کے برابر کر لوں تاکہ سفر بھی اچھا گزر جائے گا، کیونکہ نبی کا دیدار ہوتا جائے گا. نبی کے دیدار کی تڑپ نے صحابی کو اس بات پر آمادہ کیا، اپنی سواری کو تیز بھگایا اور نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی سواری کے قریب آیا. سواری چونکہ تیز تھی، وہ قابو صحیح نہ پا سکی اور صحابی کا جو پہنا ہوا سخت قسم کا بوٹ یا شوز جو انہوں نے پہنا ہوا تھا وہ ہارڈ تھا، وہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی ٹانگ مبارک پر لگا، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے پاؤں کو ٹانگ پر خراش آ گئی، کیونکہ سپیڈ تھی سواری کی. اس سپیڈ کے باعث امام کائنات صلی اللہ علیہ وسلم کی ٹانگ پر خراش آئی. اب جب انسان کی کوئی چیز اچانک لگتی ہے تو بے ساختہ انسان فوراً اس کو جھٹکتا. آپ جا رہے ہیں، سکون سے بیٹھے ہیں، بات کر رہے ہیں، بات کے دوران اچانک جسم کے کسی حصے پہ چونٹی کاٹ دیتی ہے سب سے چھوٹی مخلوق اللہ کی،
فوراً انسان کا ہاتھ وہاں جاتا ہے، دیکھ آگے رہا ہے، باتیں کسی اور سے کر رہا ہے، کمر کی پیچھے چونٹی نے کاٹا، فوراً ہاتھ اوپر گیا۔ امام کائنات صلی اللہ علیہ وسلم فوراً اپنے ہاتھ سے صحابی کو، آپ کے ہاتھ میں ایک دورہ تھا، اسے یوں جھٹکتے ہیں اور وہ دورہ صحابی کے بھی لگ جاتا۔ اب یہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں کہ اللہ کے بندے کون ہے جس نے مجھے تکلیف پہنچائی ہے، جس نے محمد کائنات صلی اللہ علیہ وسلم کو تکلیف پہنچائی ہے؟ ہم سمجھتے ہیں کہ یہی تکلیف ہے۔ ارے جن چیزوں سے نبی صلی اللہ علیہ وسلم پیار کرتے رہے، ہم ان سے نفرتیں کرتے رہیں، کیا نبی کو یہ نسی سے تکلیف نہیں تھی؟ پڑھیے سیرت نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی، کہ جن لوگوں سے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے پیار کیا، نبی نے اپنی سنتوں سے پیار کیا، لیکن ہمیں نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی سنتوں کو کوئی پاس نہیں۔ اللہ کے نبی نے فرمایا تم نے مجھے تکلیف دی ہے، یہ بات کہہ کر اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم بھی روانہ ہو گئے، صحابہ بھی روانہ ہو گئے۔ اب وہ صحابی بیان کرتے ہیں کہ ساری رات میں اس طرح کروٹیں بدلتا رہا، ساری رات مجھے نیند نہیں آئی، کیوں؟ کہ میں نے نبی کو تکلیف پہنچائی ہے۔ ارے ہم سارا دن نبی کی حدیثوں کی مخالفت کر کے سکون سے سو جاتے ہیں، ہمیں کبھی فکر نہیں ہوئی کہ ہم نے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی حدیثوں کی مخالفت کر کے نبی کو کتنی تکلیف پہنچائی ہے۔ میں چھوٹی سی مثال دے رہا ہوں، اگر ایک شخص اس کا اللہ نہ کرے ہاتھ کٹا ہو، وہ ایک ڈاکٹر کے پاس جا کے کہے اس کا علاج کر دیجئے، ڈاکٹر کہے میں تیرا علاج کرنے کے لیے تیار ہوں، بندوبست آپریشن کا بھی کروں گا، تیرا خرچہ بھی نہیں لوں گا، آپریشن فری میں ہوگا، ادویات بھی فری میں ہوں گی، الف سے یا تک جتنے بھی معاملات ہیں سارے کے سارے میں تیرا کر دوں گا، اور وہ ڈاکٹر اپنے وعدے کے مطابق سارے معاملات کر دیتا ہے، انسان کا ہاتھ بالکل صحیح ہو جاتا ہے، تندرست ہو جاتا ہے، توانائی آ جاتی ہے۔ اب چلتے چلتے کسی بات میں ڈاکٹر کے ساتھ اختلاف ہو گیا، اب بندہ کیا کر ہے، وہی ہاتھ جو ڈاکٹر نے فری کے اندر الف سے یا تک اے تا زڈ سارے معاملات اس کے کیے، اس کا کٹا ہوا ہاتھ درست کیا، اب وہ اسی ہاتھ سے ڈاکٹر کے منہ پر تھپڑ رسید کر دے، تو بتائیے اس ڈاکٹر کی کیا حالت ہوگی کہ کل تک تو ہاتھ سے معذور تھا، تیرے سارے معاملات میں نے کیے، لیکن آج اسی ہاتھ کو تو نے میرے اوپر استعمال کیا ہے۔ ارے اللہ نے تجھے نعمتیں دی ہیں، نبی صلی اللہ علیہ وسلم بطور نعمت اور احسان اللہ نے دیے ہیں، نبی کی حدیثیں، نبی کی تعلیمات اللہ نے بطور احسان تمہیں دی ہیں، اور جب تم انہی حدیثوں کو، نافرمانی کو، اللہ نے زندگی دی ہے، صحت دی ہے، تندرستی دی ہے، انہی سب چیزوں کو، اللہ کی دی ہوئی نعمتوں کو اللہ کی بغاوت میں استعمال کرتے ہو، تو بتاؤ پھر اللہ تبارک تعالیٰ کیا حشر کریں گے قیامت کو؟ اگر آپ کے ساتھ ایسا معاملہ ہو جائے جسے آپ احسان کرتے ہو، نیکی کرتے ہو، وہ آپ کو تھپڑ رسید کر دے، پوری زندگی میرا خیال ہے کہ آپ اس کے ساتھ صلاح کرنے کو تیار نہیں ہوں گے۔ لیکن یہاں پر معاملے کیا، اللہ پھر فرماتے لا تقدر تم رحمت اللہ، بندے دوسرے گناہ ہو گیا، ایک دفعہ آ جا، آنسو بہا دے، توبہ کر لے، معافی مانگ لے، اللہ میں نے بندوں کے ساتھ بھی زیادتیاں کی ہیں، میں ان سے بھی معافی مانگتا ہوں۔ میں بات کر رہا تھا امام کائنات صلی اللہ علیہ وسلم کے صحابی کہتے ہیں مجھے نیند نہ آئی ساری رات، اور ادھر امام کائنات جو معصوم انیل خطا ہوں کی حالت کیا، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم بھی ساری رات کروٹیں بدل رہے ہیں، ساری رات کروٹیں بدل رہے ہیں، کیوں؟ کہ میں نے اپنے صحابی کو دورہ مارا ہے، کل قیامت کو اللہ نے پوچھ لیا ہے پیغمبر اپنے صحابی کو دورہ کیوں مارا تھا، اللہ کو کیا جواب دوں گا؟ میں اپنی زبان سے مسلمانوں کو تکلیف پہنچا دوں تو پرواہ نہیں، اپنے کردار سے تکلیف پہنچا دوں تو پرواہ نہیں، کسی کی غدار کشی، کسی پہ طنز، کسی پہ طانے، کسی بھی باتیں، اور میرے مسلمان بھائی اللہ نے تجھے جو زبان میں صلاحیتیں دی ہیں، بولنے کی جو صلاحیتیں دی ہیں، اللہ نے جو تجھے بولنے کی طاقتیں دی ہیں، ان کو غریبوں کے اوپر کیوں آزماتا ہے، کمزوروں کے اوپر کیوں آزماتا ہے، اپنے ہی مسلمان بھائیوں کے اوپر کیوں آزماتا ہے؟ تیری زبانیں اس وقت تو بند ہو جاتی ہیں جب کوئی تجھ سے زیادہ مالدار ہو یا عہدے میں تجھ سے بڑا ہو، تیری زبانیں چلتے ہی غریبوں کے اوپر ہیں، تیری زبانیں چلتے ہی کمزوروں کے اوپر ہیں، چاہے کوئی غریب ہے، چاہے کوئی عہدے میں بڑا ہے، اپنی زبان کا استعمال سوچ سمجھ کے کر۔ امام کائنات صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا انسان اپنے قدموں سے اتنا نہیں پھسلتا جتنا زبان کے ذریعے سے پھسلتا ہے، اور اس زبان کی وجہ سے کئی انسان ایسے ہوں گے کہ جہنم کے اندر اوندھے منہ ڈال دیے جائیں گے۔ امام کائنات پریشان ہے، صبح ہوئی، ادھر صحابی پریشان ہے، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے صحابہ سے کہا کہ جس نے رات مجھے تکلیف پہنچائی تھی اس کو لے کر آؤ۔ صحابی کو بلایا گیا، صحابی پریشان ہو گئے کہ پتہ نہیں میرے ساتھ کیا معاملہ بنے گا، پتہ نہیں اللہ کی قرآن کی آیتیں آئی ہیں، کیا ہوا کیا نہیں، پریشان اللہ کے نبی کے پاس حاضر ہوئے،
کہا کہ تو نے مجھے تکلیف دی تھی، جی اللہ کے نبی میں نے دی تھی۔ امام کائنات فرماتے ہیں کہ میں نے تجھے درہ مارا تھا، یہ 20 دریاں ہیں، یہ 20 دینار ہیں، تو ایسا کر کہ جو درہ میں نے تجھے مارا تھا اس کے عوض مجھ سے یہ 20 دینار لے لے اور میری اس غلطی کو معاف کر دے جو میں نے درہ تجھے مارا تھا۔ امام کائنات صلی اللہ علیہ وسلم کے اس دنیا کے اندر اپنے حساب برابر کر کے جا رہے ہیں، معصوم عن الخطا ہو کے اس کائنات کی سب سے عظیم ہستی ہو کے کہہ رہے کہ صحابی حالانکہ جان بوجھ کے تو نہیں مارا تھا اور بے ساختہ لگ نبی نے اس کو پیچھے کیا تو لگ گئی، قصور تو صحابی کا تھا، قصور بھی کیا تھا، ان سے بھی جان بوجھ کے نہیں ہوا، لیکن اس کے باوجود بھی وہ بھی پریشان ہے، امام کائنات صلی اللہ علیہ وسلم بھی پریشان ہے۔ ہم آج اپنی زبان کے ذریعے، اپنے کردار کے ذریعے انسان کو ننگا کر دیتے ہیں، فکر نہیں ہوتی یار قصور ہوگا آج میں کیا کراں، غلطی اس کی تھی، میرا تو کوئی قصور نہیں تھا، یار غلطی اس کی تھی یا تیری تھی یہ تو رب جانتا ہے۔ لیکن اللہ کو وہ بندے بڑے پسند ہے جو عاجز ہو جاتے ہیں۔ اگر تجھے اللہ نے بولنے کی صلاحیتیں دی ہیں تو قرآن کے لیے وقف کر، نبی کی حدیثیں بیان کرنے میں وقف کر، لوگوں کو دین سمجھانے میں وقف کر، بجائے اس کے کہ تو لوگوں کی عزت اتارنے میں اپنی زبان کو استعمال کرے۔ یہ حساب برابر نہیں ہے، قیامت کو ایک اگر سینگ والی بکری نے بغیر سینگ والی بکری کو سینگ مارا ہوگا اس سے بھی حساب لے کر دیا جائے گا۔ تو انسان ہے، کلمہ کو ہے، مسلمان ہے، سب سے بڑھ کے اہل سنت اہل حدیث ہے، تو بتا اللہ کو کیا جواب دے گا۔ میرے بھائیو، انسان کو قیامت کے دن سب سے بڑا جو صدمہ پہنچے گا وہ اس بات کا کہ جب جنتیوں اور جہنموں کے درمیان ایک مینڈا لایا جائے گا، اللہ فرمائیں گے فرشتوں سے، ان سے پوچھو کہ اس کو جانتے ہو، یہ کہیں گے ہاں اللہ ہم جانتے ہیں، اسے تو ہمیں گزرنا پڑا ہے، اس کے ذائقے کو ہم نے چکھا ہے، یہ موت ہے جو جنتیوں کو بھی آئی، جو جہنمیوں کو بھی آئی۔ اللہ تعالیٰ کے فرشتے اعلان کر کے کہیں گے کہ سن لو جنتیوں، تم ہمیشہ جنت میں رہو گے، جہنمیوں تم سن لو ہمیشہ جہنم میں رہو گے۔ اس وقت سب سے بڑا جو صدمہ پہنچے گا ان جہنمیوں کو پہنچے گا کہ کاش یا لیتنی کنت ترابا، یا لیتنی کنت ترابا، کاش میں انسان ہی نہ ہوتا، کاش میں مٹی ہوتا، کاش میں ریزہ ریزہ ہوتا، کاش میرا حساب و کتاب نہ ہوتا۔ انسان اس وقت ہی حسرتیں کر رہا ہوگا، اس وقت ہی حسرت سے پہلے آج اللہ نے موقع دیا ہے، آخری رمضان کے لمحات ہیں، اپنے بھائیوں سے، بہنوں سے، رشتہ داروں سے، دوستوں سے، احباب سے، جن کے ساتھ زیادتیاں کی ہیں، زبان کے ذریعے کی، اعمال کے ذریعے کی، جس انداز میں بھی کی، یا رب کی بھی جو نافرمانیاں کی ہیں، اپنے بھائیوں سے بھی، بہنوں سے بھی، رشتہ داروں سے بھی، اور اللہ سے بھی توبہ مانگ لو، معافیاں مانگ لو، کل قیامت کے دن ندامت سے بچ جاؤ گے، رمضان کی عبادتیں آپ کی قبول ہو جائیں گی۔ اللہ مجھے آپ کو عمل کی توفیق نصیب فرمائے، اللہ پاک ہماری عبادتوں کو اپنی بارگاہ کے اندر قبول منظور فرمائے، آمین۔ مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا بسم ربك الأعلى الذي خلق فسوى والذي قدر فهدى والذي أخرج المرعى فجعله غثاء أحوى سنقرئك فلا تنسى إلا ما شاء إنه يعلم الجهر وما يخفى ويسرك اليسرى فذكر إن نفعت الذكرى سيذكر من يخشى ويتجنبها الأشقى الذي يصلى النار الكبرى
بل تؤثرون الحياة الدنيا والآخرة خير وتبقى إن هذا لفي الصحف الأولى صحف إبراهيم وموسى من لنا تحديث الغاشية وجوه يومئذ خاشعة عاملة ناصبة تسلى عاملة ناصبة تسلى تسقى من عين كانية ليس لهم طعام إلا من ضريع لا يسمن ولا يغني من جوع وجوه يومئذ ناعمة لسعيها راضية في جنة عالية لا تسمع فيها لاغية فيها عين جارية فيها سرر مرفوعة وأكواب مودوعة ونمارق مصفوفة وزرابي مبثوثة أفلا إلى السماء كيف رفعت وإلى الجبال كيف نصبت وإلى الأرض كيف سطحت فذكر إنما أنت مذكر لست عليهم بمسيطر إلا فيعذبه الله العذاب الأكبر